یہ بات فرمایا کہ رسالت سرکار پر ختم ہو گئی، ولایت ختم نہیں ہوگی، وہ چلتی چلی جائے گی، اور اس میں مرکزی کردار کون سا ہے؟ کہا وہ علی ہے۔ علی کا صرف اس امت میں تقسیم ولایت کرنے کا کام نہیں ہے، بلکہ ریاض النظرہ کے اندر یہ بات محب الدین طبری نے، جن کا سن وفات 694 ہے، کعبہ شریف کے امام ہیں، حسینی سادات میں سے، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان حدیث صحیح ہے، سرکار نے فرمایا آدم علیہ السلام کی ولادت سے، ان کی تخلیق سے 14,000 برس پہلے میرا اور علی کا نور ایک رہا ہے۔ خیال میں آ رہی ہے بات؟ یہ ان کے منہ پر زناٹے کی چپت ہے کہ نہیں، جو کہتے ہیں حضرت عدل قرار نے بچپنے میں دول سے ایمان پائی تھی، ادھر وہ باپ کے تابع تھے، ان کا ایمان تسلیم نہیں ہوتا، وہ پہلے مسلمان شمار نہیں ہوتے، صرف علی کو پہلا مسلمان کہنے سے گھبراتے ہوئے لاکھ تعویلیں کرتے۔ میں پوچھتا ہوں، اگر پہلی امتوں میں ولی بنانے کا کام علی نے کیا ہو، جس کا اپنا ایمان ثابت نہ ہو وہ ولی بنا سکتا ہے؟ یہ مسلم اول باس کی بات ہے، یہ علامہ اقبال کا کلام ہے۔ میں علامہ اقبال سے بہت بلند بالا لوگوں کے کوٹیشن آپ کی خدمت عالی میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت صلی اللہ علیہ صاحب پانی پتی رحمۃ اللہ تفسیر مزیری کے اندر لکھتے ہیں، کہتے ہیں رجال و حاضر امت اکثر علاقوں میں رشادہ وہ اقوا تاثیر فل جلب الی اللہ سبحانہ وتعالی لئن علی علیہ السلام۔ قاضی صلی اللہ پانی پتی مرزا مدر جان جانا کے خلیفہ ہیں، شاہ عبداللہ صاحب محدود دہلوی کے شاگرد ہیں، کہتے ہیں علی علیہ السلام کانا مرکز ولایت، ولایت مرکز الولایت علی علیہ السلام، وہ خبر مقدمہ یہ مرتضی مؤخر ہے، علی علیہ السلام جو تھے یہ ساری ولایتوں کا مرکز ہیں، لم یبلغ احد من الامم السابقۃ علی درجۃ الاولیاء الا بتوسط روح علیہ السلام، کا پہلی امتوں میں کوئی ولی ولی نہیں بنا جس کو علی نے ولی نہیں بنایا۔ پہلی امت کا جو بھی ولی، جس کا ریکارڈ قرآن میں ملتا ہے، خواہ کوئی ہو بڑے سے بڑا ہو، ولی بنانے کا کام علی نے کیا ہے، جو ولی بنائے اس کا اپنا ایمان تسلیم نہ ہو تو وہ ولی بنا سکتا ہے؟ جو جس کا ایمان سلامت نہ ہو وہ تو خود ولی نہیں ہو سکتا، ولی بنانے کا کام تو بجائے خود ہے۔ اس لیے لکھا ہے کہ پیاری امتوں میں کوئی ولی ولی نہ بن سکا جس کو علی نے ولی نہیں بنایا، اور ثم کان علی ذلک المنصب من اولاد الامجاد ائمہ الکبار، فرمایا پھر آپ کے اولاد پاک میں سے ائمہ گزرے ہیں کہ جنہوں نے تقسیم ولایت کی ہے، کرتے کرتے حضرت علی بغداد شہنشاہ جیلان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات پہنچی، شہنشاہ جیلان جو وہ علی ذلک المنصب الی یوم القیامہ، قیامت تک جو ولی بنائے گا وہ والی بغداد بنائے گا۔ یا صلی وسلم ائمان ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔